मार कैसे रहा, ये मार रहा है भाई खाने में। देखो कैसे मार रहा है ये। क्या सोच रहे हैं आप कि मैं जंतर मंतर प्रोटेस्ट की वीडियो दिखा रहा हूँ? नहीं साहब, ये जंतर मंतर की वीडियो नहीं है, बल्कि मस्जिद जिसे खाना खुदा कहा जाता है उसमें देवबंदियों तबलीगियों में ज़बरदस्त आपसी लड़ाई हुई है, उसी की ये वीडियो है। ये कहाँ का वाक़या है और क्या हो रहा है, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। बातिल का रद्द करेंगे, हम हैं बरेली वाले। सामीन व नाज़रीन, जो वीडियो अभी आप थोड़ी देर में मुलाहिज़ा करने वाले हैं वो तबलीग की तत्हीर नामी फ़ेसबुक अकाउंट या पेज से शेयर की गई है। जैसा कि आप इस तस्वीर में दो वीडियो के साथ एक तहरीर देख सकते हैं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कुछ लोगों ने पूछा है कि ये कहाँ का मामला है, तो जवाब में ये तस्वीर शेयर की गई, जिसे अगर आप बगौर देखेंगे तो नज़र आएगा कि ये मस्जिद नैनीताल की है। फिर हमने इस मस्जिद के बारे में जानने की कोशिश की तो मुझे ये वीडियो नज़र आई और वाज़े हो गया इस वीडियो से कि ये मस्जिद वाकई नैनीताल में मौजूद है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे। इसी मस्जिद में तबलीगी जमात में आपस में ज़बरदस्त झड़प, हाथापाई, धक्का मुक्की, बल्कि एक दूसरे पर ऐसे ये लोग टूट पड़े हैं कि एक का हाथ भी टूटा हुआ दिखाया गया है, जैसा कि आप अभी मुलाहिज़ा फरमाएंगे। लेकिन पहले आप इस वीडियो को मुलाहिज़ा फरमाएं कि कैसे तबलीगी जमात वाले आपस में दस्तों गरेबां होकर एक दूसरे का दिमाग ठीक करने की कैसी कोशिश में लगे हुए हैं। मार कैसे रहा, ये मार रहा है भाई खाने में। देखो कैसे मार रहा है ये, मार रहा है ये, मार रहा है ये देखो कैसे मार रहा है, ये कैसे मार रहा है, ये देखो ये कैसे मार रहा है, मुसलमान के नाम पे दब्बा है, ये देखो। ये देखो सर जी। और सामाइन, इस झड़प में, इस हाथापाई में एक बहादुर का हाथ भी टूट गया है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो दोनों वीडियो सामाइन आपने मुलाहिज़ा कर लिया है। अब ये लड़ाई किस बात पर हुई इसका खुलासा तो अब तक नहीं हो सका है, लेकिन ये वाज़े है कि तबलीगी जमात वाले आपस ही में एक दूसरे का दिमाग ठीक करने की कोशिश की है। दरअसल जिनको मालूम नहीं है उनको बता दूं कि बोरिया बिस्तर बंद जिस तबलीगी जमात को आप देखते हैं कि मस्जिद में घुसकर ज़बरदस्ती लोगों को बिठाकर तबलीगी जमात में शामिल होने और सहरोज़ा, चिल्ला, सालाना वगैरह लगाने की तरगीब देते हैं और उसे दीन का काम बताकर लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं और गुमराह करने की नापाक कोशिश करते हैं, ये दरअसल ऐसे होते ही नहीं हैं जैसा अपने आप को ये लोगों में ज़ाहिर करते हैं, दिखाते हैं। इनकी हकीकत तो वो है जिसे ये लोग अपनी मुनाफिकत की गंदी नापाक चादर में छुपाकर फिरते हैं, जिसके नतीजे में सामाईन व नाज़रीन इस तबलीगी जमात के अंदर ऐसी फूट पड़ी और देवबंदियों बिलखुसूस इम्तियाज़ पनामवी की ज़ुबान में कहें तो इन तबलीगी जमात वालों पर अल्लाह तबारक व तआला की ऐसी लानत व फटकार बरसी कि दूसरों को जोड़ने जुड़ने की तालीम देने वाली ये तबलीगी जमात आपस ही में लड़ भिड़ कर दो टुकड़ों में तकसीम हो गई और एक जमात शुराई हुई तो दूसरी सादियानी। ये बात सामाईन व नाज़रीन मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, बल्कि ये तो आप ख़ुद देवबंदी मुफ्ती ही से सुन सकते हैं। लीजिए इस वीडियो में सुन लीजिए। तबलीग में दो ग्रुप हैं, एक शूरा वाला ग्रुप है और एक ग्रुप सादियानी ग्रुप है, जिसको मैं सादियानी कहता हूँ, यानी साद के जो अनभक्त हैं वो सादियानी, तो ये सादियानी है। और इन दोनों तबलीगी जमात में यानी सादियानी जमात और शूराई जमात में ऐसी लड़ाइयाँ होती रहती हैं कि दोनों एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं करते।
جس کی کئی مثالیں ہم نے اپنی پچھلی کئی ویڈیوز میں پیش بھی کی ہیں۔ مثلا اس ویڈیو کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک جماعت پہلے سے مسجد میں آئی ہوئی تھی، اب دوسری جماعت جو آ گئی مسجد میں تو دوسری جماعت کے لوگوں کا سامان مسجد سے باہر کر کے اسے سڑک پر پھینکا جا رہا ہے۔ ٹھیک انفارمیشن کی جماعت آتی ہے، ابھی بنگلور کی جماعت آ کر کے ٹھیک ہے بغیر انفارمیشن کے ٹھیک ہے جس کا اثر کہاں سے کہاں تک پہنچا یہ تو ہم آگے پیش کریں گے، لیکن پہلے آپ دیوبندیوں ہی کے مشہور خطیب پی ایم مزمل سے سنیے کہ یہ دونوں آپس میں کیسے لڑتے ہیں۔ شورا والے ہیں، شورا میں رہو، نظام الدین والے ہیں، نظام الدین میں رہو، ایک دوسرے جانوروں کی طرح لڑ کر اسلام کو بدنام نہ کرو۔ ایک دوسرے سے جانوروں کی طرح لڑ کر اسلام کو بدنام نہ کرو، یہ کس سے کہا جا رہا ہے سامعین؟ تبلیغی جماعت کے دونوں فرقوں سے، سعدیانی سے بھی اور شورائی سے بھی۔ ان دونوں کی لڑائی سامعین و ناظرین اتنی بڑھ چکی ہے کہ نہ صرف یہ دیوبندی خطیب پی ایم مزمل بلکہ ایک مشہور دیوبندی سجاد نعمانی کو بھی ہاتھ جوڑ کر بھرے مجمع میں علل اعلان کہنا پڑا کہ یہ جھگڑا اب ختم کرو۔ سنیے اس ویڈیو میں۔ تبلیغ کی محنت میں لگے ہوئے تمام اصاغر و اکابر تک پہنچے کہ اللہ کے بندو یہ شورا اور مرکز والا جھگڑا ختم کرو، اپنے اپنے کام میں لگو، امت کفر کے نرغے میں ہے اور ہم اس میں لگے ہوئے ہیں کہ شورا کی ترتیب صحیح ہے کہ فلاں ترتیب صحیح ہے۔ کیا ہو گیا ہے ہم کو؟ ان دونوں تبلیغی جماعت کی آپسی لڑائی سے جو اثر ہو رہا ہے اس سے ایک دیوبندی مولوی اکبر ہاشمی نام سے کس طرح برہم ہو کر تبلیغی جماعت والوں کی حقیقت کا انکشاف کر رہے ہیں، اب یہ بھی سن لیجئے۔ پھر اس کے بعد آخر میں ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ ان دونوں میں تبلیغی جماعت کے ان دونوں فرقوں میں، دونوں گروہوں میں لڑائی کے اصل ذمہ دار کون ہیں، یہ بھی ہم دیوبندیوں کے گھر سے پیش کریں گے۔ پہلے آپ اس ویڈیو کو ملاحظہ فرما لیں۔ جیسے میں نے بتایا ملیشیا وغیرہ کے اندر ہر مسجد کے باہر پینے کے پانی کا انتظام، آنے والے لوگوں کو وہ پورے اخلاق سے ادب سے مسجدوں میں لے جاتے ہیں، مسجدوں کا تعارف کراتے ہیں، مسجدیں بتاتے ہیں، اور ہزاروں لوگ خالی مسجدوں کی وجہ سے جو ہے دین وہاں پہ دین یعنی وہ ایمان قبول کر لیتے ہیں۔ اور ہمارے یہاں پہ ہمارے مسجد والوں کے بد اخلاقی کی وجہ سے نوجوان شکیلی بن رہے ہیں۔ میں نے 2 گھنٹے سمجھایا ایک نوجوان کو، بد اخلاقی کی وجہ سے، صرف بد اخلاقی کی وجہ سے۔ کیوں؟ باپ نے سکھایا نہیں، باپ نے سکھایا نہیں بھائی۔ باپ اگر اس کو سکھاتا تھا کہ مسجد میں آنے والوں کے ساتھ کیسے اخلاق کا معاملہ کیا جائے، کیسے اکرام کا اور کیسی پیار محبت سے بات کی جائے، یہ باپ نے سکھایا ہی نہیں نا اس کو۔ باپ نے جنا اور جن کے بغیر تربیت کے چھوڑ دیا، تو ایسوں کی وجہ سے نوجوان مسجدوں میں آنے سے بزن ہو کے شکیلی بن رہے ہیں ہمارے زمانے میں۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ اور اب سامعین و ناظرین، تبلیغی جماعت میں یہ جو 2 فرقے ہوئے ہیں، سعدیانی اور شورائی، اس کے اصل ذمہ دار کون ہیں، کس کی وجہ سے یہ 2 فرقے ہوئے ہیں، یہ سن لیجئے دیوبندی ہی کی زبانی۔ دعوت و تبلیغ کو نقصان پہنچانے میں میں یہ سمجھتا ہوں ان میں اختلاف پیدا کرنے میں دیوبند کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اللہ تعالی ہمارے ان بعض دیوبند کے مفتیوں کو جنہوں نے اختلاف کو ہوا دی ہے اور رجوع نہیں کیا، اللہ تعالی ان کو ہدایت دے، اور وہ اس قابل نہیں رہے اب کہ اب وہ دارالعلوم دیوبند کے مفتی ہوں۔ ان کو چاہیے کہ وہ اور کوئی کام کریں تاکہ امت کے اندر افتراق اور اختلاف پیدا نہ ہو۔ تو بس سامعین و ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آج کی اس ویڈیو کے تعلق سے آپ کی رائے کیا ہے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، ہائپ کیجئے اور اپنے دوستوں میں جتنا شیئر کر سکتے ہیں کر دیجئے، تاکہ لوگوں کو آسانی سے معلوم ہو سکے کہ یہ تبلیغی جماعت والے کیسے بقول دیوبندی ہی کے جانوروں کی طرح لڑ کر اسلام کو بدنام کر رہے ہیں۔